کہ میری آبرو تیرے ہاتھ ہے، میری آبرو تیرے ہاتھ ہے، میری عظمتوں کو گھٹا نہ دے، میری آبرو تیرے ہاتھ ہے، میری عظمتوں کو گھٹا نہ دے، ملی جس نظر سے فرازیاں مجھے اس نظر سے گرا نہ دے، جس سے میری مراد حضرت مولانا صدیق صاحب قاسمی ہے۔ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد قابل قدر حضرات علماء کرام، بزرگوں، نوجوان دوستو، عزیز بچوں، پردہ نشین اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھی ماں اور بہنوں، اللہ کا بڑا کرم و احسان ہے، اللہ پاک نے ہم سب پر رحم و کرم کا معاملہ فرمایا اور آج ہم مدرسہ ہدایت الاسلام کے زیر اہتمام سالانہ جلسہ کے عنوان سے یکجا ہوئے، اکٹھا ہوئے، آپ نے مکمل بیداری کا دین سے، مدرسوں سے، قرآن سے، اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت و محبت کا بیداری کے ساتھ مظاہرہ کیا۔ شورائے کرام نے کونین کے سرکار حضرت رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا میں جو کلمات پڑھے، جو اشعار پڑھے، یقیناً ہم سبوں کو اپنے پیغمبر، اپنے نبی سے بے پناہ محبت ہونی چاہیے، بے پناہ عقیدت ہونی چاہیے۔ نبی سے محبت ہی اللہ سے محبت کی علامت و پہچان ہے، اور ایک ایمان والا کوئی بھی کام کرتا ہے، کوئی بھی عمل کرتا ہے، تو وہ اپنے نبی کی تعلیم کی روشنی میں، اپنے نبی کی ہدایت کی روشنی میں اس کو بجا لاتا ہے۔ اللہ پاک نے پوری انسانیت پر رحم فرماتے ہوئے سب سے پیارے نبی، نبی آخر الزمان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عطا فرمائی۔ اللہ نے عظیم ترین نعمتیں عطا فرمائی، ان عظیم ترین نعمتوں میں بہت زیادہ قیمتی نعمت، بیش بہا نعمت قرآن پاک کی شکل میں امت محمدیہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے عطا فرمائی، اور دوسری عظیم نعمت اللہ پاک نے اپنے محبوب کی شکل میں عطا فرمائی۔ آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جب کائنات کو، اس دنیا کو آباد کرنا مقصود تھا اور سجانا اور بنانا تھا، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے جو فرشتے ہیں، جو ملائکہ ہیں، ان کے سامنے تجویز رکھی تھی، بات رکھی تھی، اور یہ فرمایا تھا کہ میں
انسان بنانے والا ہوں، اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں۔ آپ سب جانتے ہیں کہ فرشتوں نے کیا کہا، فرشتوں نے یہ سوچا، یہ سمجھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی شاید اپنی پاکی، اپنی بڑائی، اپنی تعریف، اپنی عبادت کروانا چاہیں گے۔ اللہ کی پاکی اور اللہ کی بڑائی کو بیان کرنے کے لیے اور اللہ پاک کی حمد و ثنا کرنے کے لیے ہم نورانی مخلوق کافی ہیں۔ فرشتوں میں، فرشتوں کا ایک طبقہ، ایک جماعت حالت رکوع ہی میں ہے، ایک طبقہ، ایک جماعت حالت سجدہ ہی میں ہے، فرشتوں کا ایک گروہ حالت قیام ہی میں ہے۔ فرشتے نورانی مخلوق ہیں، اللہ کی حمد و ثنا میں، اللہ کی کبریائی و بڑائی میں مشغول و مصروف ہیں۔ فرشتوں نے عرض کیا، اللہ پاک آپ انسان پیدا کریں گے، آپ اپنا نائب بنائیں گے، روئے زمین پر بھیجیں گے۔ انسان کی خصوصیت قتل و غارت گری، مار پیٹ، لوٹ خسوٹ، اختلاف و انتشار انسان کے مزاج میں، انسان کی فطرت میں یہ بات ہے۔ روئے زمین پر فساد مچے گا، لوٹ خسوٹ ہوگا، واویلا مچے گا۔ اللہ پاک آپ کی تعریف کے لیے ہم کافی ہیں۔ نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، اے اللہ ہم آپ کی پاکی بیان کریں۔ لیکن میرے بھائیوں، میرے بزرگوں اور دوستوں، اللہ رب العزت اس روئے زمین پر اپنے نبی کو بھیج کر اور انسان کی شکل میں سیدنا حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر جو چاہا ہے اور جو علم کے ذریعے چاہا ہے، میرے بھائیو اس حقیقت سے کوئی شخص ناواقف نہیں۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ پاک نے جو مخلوقات پیدا فرمائی ہیں، فرشتے نورانی مخلوق ہیں جن سے گناہ نہیں ہو سکتا، وہ گناہ نہیں کر سکتے، گناہ پر ان کو قدرت حاصل نہیں ہے، وہ کھا نہیں سکتے، وہ پی نہیں سکتے اور دوسری اور کوئی برائی نہیں کر سکتے سوائے اچھائی کے اور سوائے کار خیر کے۔ لیکن انسان، اس میں اللہ پاک نے بہت ساری صلاحیتیں رکھی ہیں۔ ان میں کھانے کی صلاحیت ہے، پینے کی صلاحیت ہے، شعور ہے، سمجھداری ہے، چلنا پھرنا ہے، خیر اور شر دونوں باتیں ان میں پائی جاتی ہیں۔ اللہ پاک نے فرشتوں سے فرمایا کہ ہم ایک مخلوق اور ہم اپنا ایک نائب جو انسان کی شکل میں بنانے والے ہیں آدم علیہ السلام کو، وہ تم سے بہتر ہیں، تم سے اچھا ہیں، تم سے زیادہ مقام ہے، تم سے زیادہ ان کا منصب ہے، یہ زیادہ مقرب ہیں، تم عبادت کرتے ہو، تم ہماری پاکی اور برائی بیان کرتے ہو، یہ الگ بات ہے، تمہاری عبادتیں مقبول ہیں، تمہاری ریاضتیں مقبول ہیں۔ لیکن وہ بات جس کی بنیاد پر انسان ممتاز ہو سکتا ہے، الگ ہو سکتا ہے، اس کو عزت مل سکتی ہے، سرخروئی مل سکتی ہے، برتری مل سکتی ہے، وہ ترقی کے اعلیٰ منازل پہ فائز ہو سکتا ہے، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں اور دوستوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ فرق، وہ امتیاز سیدنا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو علم عطا فرما کر وہ فرق کیا ہے، جدا کیا۔ اور اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو طرح طرح کے علوم عطا فرمائے۔ اس علم کی بنیاد پر اللہ تعالی نے فرشتوں کے مقابلے میں حضرت آدم علیہ السلام کو فوقیت دی، امتیاز بخشا، حتیٰ کہ فرشتوں کو حکم ہوا کہ آپ حضرت آدم علیہ السلام کا سجدہ کیجئے، اور فرشتوں نے سجدہ کیا۔ اللہ پاک نے علم کی بنیاد پر برتری بخشی اور فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت انسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ بجا لائے، اور انہیں سجدہ کرنا پڑا۔ جنہوں نے سجدہ نہیں کیا وہ دھتکار دیا گیا، وہ روند دیا گیا، ہمیشہ کے لیے ذلیل کر دیا گیا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، دوستو، علم وہ حقیقت ہے، علم وہ چیز ہے کہ آدمی کو دنیاوی اعتبار سے بھی اور اخروی اعتبار سے بھی نہایت ہی مقرب اور نہایت محبوب بنا دیتا ہے۔
اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. بہت بڑی بات ہے اور بہت بڑی چیز ہے ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا یہ ارشاد کہ تم میں سب سے زیادہ بہتر اور اچھا وہ شخص ہے جو قرآن پڑھتا ہے, قرآن سیکھتا ہے, قرآن سکھاتا ہے. آدمی مدرسے میں پڑھتا ہو, آدمی اپنے گھر میں پڑھتا ہو, اپنے گھر میں سیکھتا ہو, آدمی چھوٹی جگہ پہ سکھاتا ہو, بڑی جگہ پہ سکھاتا ہو, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بشارت کی روشنی میں وہ آدمی پڑھنے والا, وہ آدمی پڑھانے والا نہایت ہی اللہ کا مقرب بندہ ہے, چہیتا اور لاڈلا اور محبوب بندہ ہے. یہی وجہ ہے. آپ جانتے ہیں, آپ کو معلوم ہے, جن بچوں نے قرآن شریف کا ناظرہ مکمل کیا ہے, جو ہمارے سامنے آپ کے سامنے بچیاں تھیں جنہوں نے ثقافتی مظاہرے آپ کے سامنے کیے, بچیوں نے, بچیوں میں ہمارے معاشرے اور سماج میں بچیوں میں کچھ زیادہ جھجک ہوتی ہے, ان میں ڈر اور خوف کچھ زیادہ ہوتا ہے, اس حد تک کہ ہمارے بچے اور ہمارے بچیوں سے بیجا جھجک اور بیجا رکاوٹ ختم ہو اس حد تک ثقافتی پروگرام تو ممدوح ہے, مستحسن ہے, بہتر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری بچیوں نے ناظرہ قرآن شریف کی تکمیل کی ہے, مکمل کیا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ اس کے پڑھانے میں ان کے اساتذہ کو کتنی محنت کرنی پڑی ہوگی. وہ شخص جو بڑی عمر کا ہو گیا ہے, 10 سال کا ہے, 20 سال کا ہے, 30 اور 40 سال کا ہے, اگر آپ انہیں الف سے لے کے یا تک اس طرح پڑھانا چاہیں جس طرح سے ایک بچے نے مشق کر کے الف سے لے کے یا تک پڑھا ہے, وہ 15 اور 20 سال کا نوجوان, وہ 30 اور 40 سال کا نوجوان نہیں پڑھ سکتا. اس کی زبان نہیں چلتی. وہ مائیں اور بہنیں جو بڑی عمر کی ہو گئی ہیں, اگر ان کو کہا جائے کہ الف سے لے کے یا تک, قاری صاحب ان کو اگر کہے کہ ہاں یہاں سے نکلے گا, قاف میں قلقلہ ہوگا, تا ایسا نکلے گا اور سا یہاں سے نکلے گا, مخرج یہ ہے, تو وہ پریشان ہو جائے گی. ان سے نکالا ہوا نہیں ہو, پریشانی ہوگی. لیکن وہی بچے, وہی بچیاں جب ابتدائی درجے میں مکتب میں آ کر استاد ان کے اوپر محنت کرتا ہے, یہ محنت الف با کی ہوتی ہے, تا سا کی ہوتی ہے, جیم کی ہوتی ہے, لیکن مقصود قرآن پاک کو اچھے انداز میں پڑھنا ہوتا ہے. قرآن پاک کو بہتر انداز میں پڑھنا ہوتا ہی اللہ کا کلام ہے, اور اللہ کا کلام سب سے زیادہ قیمتی سرمایہ ہے ایک مسلمان کا, اس کی جان سے, اس کے مال سے, اس کی عزت و آبرو سے, اور کائنات سے, اور ساری چیزوں سے سب سے زیادہ قیمتی سرمایہ ہے جس کا اس کے خالق و مالک نے مکلف بنایا, جس کا اس کے خالق و مالک نے حکم دیا ہے, قرآن پڑھنے کا حکم دیا, قرآن سیکھنے کا حکم دیا. قرآن کی طرف سے بے توجہی ہوتی چلی جا رہی ہے, قرآن کی طرف سے ہم غافل ہوتے چلے جا رہے ہیں. میرے بھائیو, میرے بزرگو, دوستو, آپ فکر مند ہیں, ہمارے اساتذہ فکر مند ہیں, ہمارے بچے بھی فکر مند ہیں. مزید توجہ کی ضرورت ہے. اگر ہمارے معاشرے میں قرآن سے دلچسپی بڑھے گی, قرآن سے لگاؤ ہوگا اور قرآن سے محبت ہوگی, قرآن اچھے انداز میں پڑھیں گے, تو اللہ رب العزت قرآن پاک سے شغف کی بنیاد پر اور قرآن پاک سے محبت کی بنیاد پر, قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی برکت کی بنیاد پر, اللہ رب العزت سماج پر, معاشرے پر, اس انسان پر اللہ پاک خاص رحمت نازل فرمائیں گے, ہماری حفاظت ہوگی. اللہ صرف اپنے پاکیزہ کتاب کی حفاظت نہیں فرمائیں, اللہ اپنے پاکیزہ کتاب کی حفاظت کے ساتھ ساتھ ان سینوں کی حفاظت فرمائیں گے, ان گھروں کی حفاظت فرمائیں گے, اس سماج اور معاشرے کی حفاظت فرمائیں گے جس معاشرے میں, جس سماج میں, جس گھر میں, جس سوسائٹی میں, جس جگہ میں قرآن پاک کی حفاظت کی کوششیں کی جاتی ہیں, ان کو محفوظ کرنے کے راستے اختیار کیے جاتے ہیں. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں اور دوستوں, ہماری کامیابی, ہماری سرخروئی, ہماری سربلندی قرآن پاک سے جڑنے میں ہے, قرآن پاک سے محبت کرنے میں ہے, اور قرآن پاک سے جو محبت کرتے ہیں ان سے محبت کرنے میں. بڑے مبارکبادی کے لائق ہیں وہ لوگ
جو قرآن پڑھنے والے ان کی عزت کرتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور ان کی ہمت افزائی کرتے ہیں، وقتاً فوقتاً ان کا تعاون کرتے ہیں، ان کے ادارے کا تعاون کرتے ہیں، ان کے مدرسے اور مکتب میں شریک طلبہ کی خدمت کرتے ہیں، اساتذہ کی خدمت کرتے ہیں، در حقیقت آپ ان کی خدمت نہیں کرتے، اپنی دین کی خدمت کرتے ہیں، آپ اپنا ایمان بچاتے ہیں، آپ اپنی آخرت بناتے ہیں جو آپ کو آخرت میں کام آئے گا۔ یہ حسن عمل ہے، یہ نیک عمل ہے۔ اللہ کسی کے نیک عمل کو ضائع نہیں فرماتا، اللہ پاک بڑے قدردان ہیں۔ من عمل صالحا منکم من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون۔ اللہ کا بندہ اور اللہ کی بندی اگر نیک عمل کرتا ہے، کوئی اچھا کام انجام دیتا ہے اور کوئی وہ کار خیر کرتا ہے، اور قرآن کی تلاوت، قرآن پڑھنے والوں کی مدد، ان کی حوصلہ افزائی، ان کی دلجوئی، یہ تو بہت بڑا کار خیر ہے، اور کار خیر کا یہ بہت بڑا درجہ ہے، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ اللہ ایسے لوگوں کو اچھی زندگی عطا فرماتی، اطمینان والی زندگی عطا فرماتی، صاف ستھری زندگی عطا فرماتے ہیں، پاکیزہ زندگی عطا فرماتے ہیں، ان کی زندگی میں چین، سکون، اطمینان، تمانیت اور بڑی فراوانی اور سبزہ ہوتا ہے، وہ بڑے اچھے ہوتے ہیں، انہیں پریشانی نہیں ہوتی۔ میرے بھائیو، اگر ہم سہولت، آسانی، آپ نے سنا ہوگا بڑے خوشحال ہیں اور خودکشی کر لیا ہے، بڑے خوشحال ہیں اور ریل میں کٹ گئے ہیں، بڑے خوشحال ہیں اور آگ سے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا ہے، بڑے خوشحال ہیں اور یہ حادثہ ہو گیا اور یہ حادثہ کر لیا ہے، بے چینی، بے قراری، سکون نہیں ملتا۔ ہمیں آپ کو قرار ملے گا، اچھی زندگی ملے گی، عافیت والی زندگی ملے گی، اللہ دو انعام سے نوازے گا اور نقد انعام دے گا۔ قرآن سے محبت ہوگی، قرآن سے تعلق ہوگا، قرآن پاک ہم پڑھیں گے اور قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، بچوں سے پڑھوائیں گے، بچوں کو موقع فراہم کریں گے اور بچوں کو سمجھائیں گے، ہمارے وہ بچے بھی بڑے قابل قدر ہیں۔ ایسے سماج میں، جس سماج کے اندر 90% ہمارے نوجوان بچے یا چھوٹی عمر کے بچے جو دوسرے ماحول میں اپنی زندگی گزارتا ہو، 100 بچوں میں اگر 2 بچے قرآن پاک پڑھنے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں، مکتب آنے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں، یقین جانیے اللہ پاک نے ان بچوں کے لیے شاید خیر کا فیصلہ فرمایا۔ ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، اللہ پاک نے شاید اپنے ان بچوں میں اور ان لوگوں میں اور مستقبل میں ہونے والے انسانوں میں شاید ان کو اللہ پاک نے منتخب فرمایا ہے اپنے کلام اور اپنی کتاب کی حفاظت کے لیے۔ بہت بڑی خوشخبریاں ہیں اور بڑی بڑی باتیں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی ہے، اور خود اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے گارجین، ایسی ماں، ایسے باپ کے لیے اور ایسے بچوں کے لیے اور ایسے انسانوں کے لیے جو قرآن پاک کو جتنا ہو سکے، فقرأوا ما تیسر من القرآن، قرآن تم جتنا پڑھ سکتے ہو، جتنا تم یاد کر سکتے ہو، جتنے پڑھنے میں تم کو بشاشت ہو سکتی ہے، جتنا تمہارے لیے آسان ہو۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اللہ نے آسان بھی بنایا ہے، جتنا تم پڑھ سکتے ہو، جتنا تم آسانی سے اس کو یاد کر سکتے ہو، بشاشت سے تم پڑھ سکتے ہو، پڑھو اللہ پاک کے کلام کو۔ اللہ پاک کے کلام کو پڑھو گے تو اللہ پاک رحمت نازل فرمائیں گے، ظاہری بیماریوں سے بھی حفاظت فرمائیں گے اور آسمانی آفات و بلیات سے بھی حفاظت فرمائیں گے۔ قرآن پاک کی تلاوت سے اللہ پاک پورے عالم کے نظام کو کے اندر امن عطا فرمائیں گے، ہمارے معاشرے کے گھر میں امن آئے گا، معاشرے اور سوسائٹی میں امن آئے گا اور سکون آئے گا۔ قرآن پاک کی تلاوت سے اور قرآنی ماحول اور نورانی ماحول سے جب معاشرہ معطر ہوگا تو ضلع معطر ہوگا، ضلع میں سکون آئے گا، ریاست میں امن آئے گا، ملک میں خوشحالی اور سکون اور اطمینان کا ماحول بنے گا۔ لیکن جب قرآن سے ہم بیزار ہوں گے اور قرآن سے جب ہم دور ہوں گے، قرآن سے ہم بے رغبت ہوں گے، رسمی طور پر شعبان کے مہینے میں یکم شعبان سے لے کے 14 شعبان تک ہم قرآن پاک پڑھ لیں گے، ہم پڑھوا لیں گے، وقتی طور پر ہم فاتحہ کروا لیں گے، ہم پھکوا لیں گے اور دم کروا لیں گے۔ اگر قرآن پاک کو صرف ہم اتنی ہی کے لیے استعمال کریں گے تو اتنی ہی فائدہ وہ پہنچائے گا۔
قرآن پاک کو ہم ہر طرح سے فائدہ کا ذریعہ سمجھیں گے، ظاہری اعتبار سے بھی اور باطنی اعتبار سے بھی۔ قرآن پاک سے محبت کریں گے، صبح شام خود پڑھیں گے، اپنے بچوں کو تاکید کریں گے، پڑھنے کے لیے ماحول بنائیں گے، ان کو ترغیب دیں گے۔ تو میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، دوستوں، صرف اللہ رب العزت قرآن پاک ہی کی حفاظت نہیں، یقین جانی اللہ پاک دنیا بھی ہماری حفاظت فرمائیں گے، اچھی زندگی عطا فرمائیں گے، اور آخرت میں بھی اللہ پاک اس کا اچھا اجر اور بہتر اجر دیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا فرمائیے کہ اللہ پاک ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ درود شریف پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم یا مجیب یا مجید، یا لطیف یا خبیر، یا سمیع یا نصیر، یا مجید یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین۔ لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین۔ لا اله الا هو الحليم الكريم۔ سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين۔ اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر۔ اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا مرضا إلا شفيت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين۔ اللهم لا تدع لنا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين۔ اللهم لا تدع لنا حاجة حاجة الدنيا ولا الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين۔ اللهم انت ربي وانا عبدك وابن عبدك وابن امتك، لا اله الا انت، عليك توكلت، انت رب العرش الكريم۔ ما شاء الله كان ولم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم۔ اللهم ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك۔ اللهم اني اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران العذيب ربيع قلوبنا۔ اللهم اجعل القران العذيب ربيع قلوبنا۔ اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا وربيع قلوب اولادنا وربيع قلوب جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وآناء النهار۔ اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وآناء النهار۔ ربنا آتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا آتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هيئ لنا من امرنا رشدا۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما۔ اللهم اصلح لنا شاننا ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين۔ اللهم انت ولينا في الدنيا والاخره۔ اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره۔ اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وقلبا صادقا واسالك الشفاء من كل داء۔
اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت سهل يا الهي كل صعب بحرمه سيد الابرار سهل وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.